السلام علیکم دوستو، میں رجم سعود صادق، آپ دیکھ رہے ہیں سعود چائے والا۔ آج جناب موجود ہے اپنے گاؤں میں حاجی صفدر حسین مشائی کے گھر پر، ان کے گھر پہ افطاری ہے، تو تمام دوست احباب آئے ہوئے ہیں، تو چلیے آپ بھی ہمارے ساتھ مل کر یہ افطاری کریں۔ اگر یہ ویڈیو اچھی لگے تو لائک شیئر کمنٹ اور سبسکرائب ضرور۔ صدر نشین دیوان حشر دا افسر کل امار اولا و جس دماء پہ موت نے مارے و تے تک تک رونے قبر إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله لكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا یہ جناب ہماری کابینہ بیٹھی ہوئی ہے اب ان کا ٹائم آیا آخر پہ
अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़ जी।